میں ایک جماعت ہماری ہے جماعت اسلامی کے نام، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ فروئی باتوں میں لگے رہتے ہیں، اگر ان سے کہو کہ جماعت سے نماز پڑھو، یہ فروئی بات ہے، اسی میں اسلام نہیں رہ گیا. ارے بھائی دیکھو تخت نیچے پائجامہ جا رہا ہے، ارے یہ فروئی بات ہے، اسلام اسی میں نہیں رہ گیا. ارے انگریزی بات مت رکھو، تو کہ فروئی بات ہے، اسی میں اسلام نہیں، کیونکہ تیرے باپ کے گھر میں اسلام رہ گیا. ایک ایک چیز ایک ایک شاخ کاٹتے چلے جاؤ اور تنا کھڑا رہ جائے، اس کو کہو کہ اسلام کی ہے، یہ اسلام ہے. تو ان کی یہاں تو یہ موجود ہے کہ اسلام اسی میں نہیں رہ گیا، اسلام اسی میں نہیں رہ گیا، اسلام اسی میں نہیں رہ گیا. بھائی اسلام کس میں رہ گیا ہے کہ عورت اگر کھڑی ہو پاکستان میں تو اس کی تائید پوری طرح سے کرے، یہاں عورت حاکم ہو سکتی ہے. فاطمہ جناح کے اوپر کیا تھا، حالانکہ اسلام کے اندر قانون ہے کہ عورت حاکم نہیں ہو سکتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدعا دی، منع فرمایا، لیکن اس کو کہتے ہیں کہ ہاں جائز ہے. اگر خمینی آ جائے اور شیعوں کا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ جائز ہے، اسلامی انقلاب کا ہے. وہ جو تمام صحابہ کو گالیاں دیتا ہے، تین صحابہ کو چھوڑ کر تمام صحابہ کو گالیاں دیتا ہے، مرتد مانتا ہے، اسلام کو کھوٹا، قرآن مجید کو کھوٹا مانتا ہے، اس کو یہ لوگ سچا مانتے، اس کو یہ لوگ سچا، اور پھر بھی اللہ رسول کے نام، پھر بھی اللہ رسول کے نام. یہ کہیں گے کہ اسلام جو ہے پورا کا پورا ہونا چاہیے، اسی پورے اسلام میں سے اگر ہم کچھ باتیں دکھائے تو کہہ رہے اسی میں اسلام تھوڑا ہی رہ گیا. تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ شرح صدر کے ساتھ، کھلے سینے کے ساتھ اگر کسی نے اللہ رسول کو مانا ہے تو بخدا وہ آل الحدیث کی، وہ محدثین سے صحابہ کرام سے گروہ چلا رہا ہے.